خواجہ جی اجمیر بس جو غوث بسے بغداد رکھیو ہماری لال میں سنا تیری بابا جی کی میں مثال دیواں بے نظیر تے بے مثال ہے تو سید خواجہ اجمیری دا لاڈلا قطب الدین بختیار دا لال ہے تو سارا چھان کے میں جہاں ڈٹھا جواب جے دن او سوال ہے تیرے درو نہ خالی کوئی مڑے ایسا گنج شکر لجپال ہے تو سائیں فریاد احمد صدا ہو کے رہیے سنے بابا جی ہو کے رہیے کدی غیروں کول نہ بئی سن دے رہیے بات سجن دی کدی اپنی مول نہ کہیے جے نچیاں گل بندی ہوئے گرو بھی پہ لئیے در مرشد نہ چھڈیے نیا جی سدا آؤ جاندے رہیے تیرے نال جڑے نے پاگ میرے میرے بابا جی تیرے نال جڑے پاگ میرے وق اپنے تو مینو رکھنا نہیں تیرے عشق دی چل دے سا میرے تیرے باج مایا جی سکنا نہیں بابا جی پیا بابا جی پیا ازلا تو سونے میں تیریا بابا جی پیا ازلا تو سونے میں تیریا بابا جی پیا ازلا تو سونے میں تیریا نسبت ہے تجھ سے تو سو
ازلاں تو سونیا میں تیریا میرا مان رکھی مایا میرا مان
مر جا کے
نظرہ جے لجپالا مر جاؤں گی نظر آجے سونے
بابا جی نجبالے